ایک سنار کے انتقال کے بعد اس کا خاندان مصیبت میں پڑ گیا، کھانے کے بھی لالے پڑ گئے۔ ایک دن اس کی بیوی نے اپنے بیٹے کو نیلم کا ایک ہار دے کر کہا، بیٹا اسے اپنے چچا کی دکان پر لے جاؤ، کہنا یہ بیچ کر کچھ پیسے دے دیں۔ بیٹا وہ ہار لے کر چچا جان کے پاس گیا۔ چچا نے ہار کو اچھی طرح دیکھ اور پرکھ کر کہا، بیٹا ماں سے کہنا ابھی مارکیٹ میں بہت مندا ہے، تھوڑا رک کر فروخت کرنا، اچھے دام ملیں گے۔ اسے تھوڑے سے روپے دے کر کہا کہ تم کل سے دکان پر آ کر بیٹھنا۔ اگلے دن سے وہ لڑکا روز مرہ دکان پر جانے لگا اور جواہرات کا کام سیکھنے لگا۔ ایک دن وہ بڑا ماہر بن گیا، لوگ دور دور سے اپنے ہیرے کی پرکھ کرانے آنے لگے۔ ایک دن اس کے چچا نے کہا، بیٹا اپنی ماں سے وہ ہار لے کر آنا اور کہنا کہ اب مارکیٹ میں بہت تیزی ہے، اس کے اچھے دام مل جائیں گے۔ ماں سے ہار لے کر اس نے پرکھا تو پایا وہ تو جعلی ہے۔ وہ اسے گھر پر ہی چھوڑ کر دکان لوٹ آیا۔ چچا نے پوچھا، ہار نہیں لائے؟ اس نے کہا، وہ تو جعلی تھا۔ تب چچا نے کہا، جب تم پہلی بار ہار لے کر آئے تھے اس وقت اگر میں اسے جعلی بتا دیتا تو تم سوچتے کہ آج ہم پر برا وقت آیا۔ چچا ہماری چیز کو بھی جعلی بتانے لگے۔ آج جب تمہیں خود علم ہو گیا تو پتہ چل گیا کہ ہار نکلی ہے۔ سچ یہ ہے کہ علم کے بغیر اس دنیا میں ہم جو بھی سوچتے ہیں، دیکھتے ہیں اور جانتے ہیں سب غلط ہے، اور ایسے ہی غلط فہمی کا شکار ہو کر کچھ دوست علماء کرام کو غلط کہنا شروع کر دیتے ہیں۔ ہم نے اچھے اچھے خود کو دیندار کہلانے والے دوستوں کو بھی اس مرض میں گرفتار دیکھا ہے۔